चौधरी गुलाम सिंह साहब, ये बात तो तय है कि ये जिस तरह मिफ्ता साहब ने बताया कि ये कबाड़ खाना था, शुक्र करें कि आपकी जान छूटी। हर साल जो अरब रुपए आपको देने पड़ते थे उससे जान छूटी। कम आएगा, ज्यादा आएगा, टैक्स आएगा, और ये जो आपको हुकूमत को ये सारा खर्चा उठाना पड़ता था उससे तो आपकी जान छूट गई। तो मेरे ख्याल में चौधरी साहब इतना तो क्रेडिट बनता है। ये वैसे भी मोहम्मद अली साहब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी ये रहे थे, उस टाइम पता नहीं किस चीज के मिनिस्टर थे, तवानाई के मिनिस्टर थे, आईपीपीज के साथ इन्होंने काफी काम किया था। तो ये चौधरी साहब ये साबिका हुकूमत आपकी उसके क्या कहते हैं कि उनका ये तोहफा है जो मौजूदा हुकूमत को मिला। और मौजूदा हुकूमत, अब आपने देखा कि मोहतरम शहबाज शरीफ साहब की कल से हम देख रहे हैं कि वो एडवर्टाइजमेंट चल रही है टेलीविजन के ऊपर, अखबारात के अंदर, वो हवाई जहाज के अंदर बस उड़े जा रहे हैं। काम तो बड़ा जबरदस्त हो गया चौधरी साहब, तारीफ तो बनती है, तारीफ आपको करनी चाहिए अपने साहब का दोस्त मौजूदा जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब है शहबाज शरीफ साहब। चौधरी साहब नहीं, दोस्ती कोई मतलब कोई ये तो नहीं होती साहबक और मौजूदा। और वो तो उन्होंने एक दफा मैसेज किया कि हमारा तो ताल्लुक जो है कब्र तक रहेगा। तो दोस्ती अपनी जगह, इख्तलाफात और सियासी या नजरियाती अपनी जगह। लेकिन अगर तो ये बात की जाए कि भाई ये सारी इंडस्ट्री जो थी, ये पीआईए जो था और ये स्टील मिल है और ये कोई 10-15 जो अदारे हैं, ये इस मुल्क की इकॉनमी को और पाकिस्तान के फाइनेंसेस को तबाही और बर्बादी के गहरे गड्ढे में फेंक रहे थे। तो उसमें से एक बड़ा अदारा जो है कल पाकिस्तान ने जिन शराइत पर भी है उससे अपनी सरमायाकारी निकाल ली है। और पाकिस्तान के ही लोगों ने, कंपनियों ने, और सक्सेसफुल कंपनियों ने, आई मस्ट से दिस, उन्होंने इसमें शामिल होके और उसको अब ये चलाएंगे भी और उसमें मुनाफा भी होगा। आई एग्री विद मिफ्ता इस्माइल। लेकिन मुझे ये बताया जाए कि 18,000 जो मुलाजम थे उनके ऊपर क्या फैसला हुआ है, और इसके अलावा जो एसेट्स इन्होंने बाहर रखे हैं उससे वो 600-700 अरब जो है वो आपको वसूल हो सकेगा, या अभी क्या नक्शा बनेगा? मिफ्ता साहब देखिए, जो मेरे ख्याल से पीआईए में कुछ 8-10 हजार लोग रह गए हैं, जिसमें से 8,000 परमानेंट हैं और 2-4 हजार टेम्पररी हैं। अब दुनिया में जिस तरह की पायलट की डिमांड आ गई है ना, बड़ा मुश्किल हो गया है पीआईए को या पाकिस्तान की दीगर एयरलाइनों को पाकिस्तानी पायलट्स को रखना, क्योंकि ये पाकिस्तानी पायलट्स अच्छे होते हैं तो इनको कुवैत एयरवेज और कतर एयरवेज और ये सब ले जाते हैं। तो मतलब और जहां तक ये हमारी जो बहनें एयर होस्टेस वगैरह होती हैं या जो हमारे भाई टिकट काउंटर पर खड़े होते हैं उसको तो बहुत कम पैसे देते हैं ये लोग, अल्लाह करे उनको थोड़ा सा ज्यादा पैसे दें। इन्होंने कहा है कि 1 साल की आपकी गारंटी है। मेरा नहीं ख्याल है कि 1 साल बाद भी ये कुछ लोगों को निकालेंगे। आप ये देखेंगे कि ये इंशाअल्लाह ताला, मेरी तो दुआ है कि ये जो एम्प्लॉयमेंट है ये बढ़ जाएगी। जैसे पीआईए बढ़ेगी, अगर और जहाज लगाओगे तो और लोग भी हायर करने पड़ेंगे ना, और टिकट वाले भी हायर करने पड़ेंगे और एयर होस्टेस भी हायर करनी पड़ेंगी और पायलट्स भी हायर करने पड़ेंगे। देखें चौधरी साहब, आप इस तरह सोचें कि एक बच्चा 4 साल से फेल हो रहा था, पहली मर्तबा पास हुआ है। अब जिस तरह भी पास हुआ है हमको उसको शाबाश देनी चाहिए, उसको आर पिलाना चाहिए। तो तुसी वे लड्डू लेके आने था ना प्रोग्राम से। और जिसने इसको ट्यूटरिंग कराई है, जिसने ट्यूटर कराई है उसको भी मुबारकबाद। बिल्कुल मिफ्ता साहब, आपकी बात 100% दुरुस्त है कि पिछले दिनों आपके साबका कोलीग मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने हमें बताया कि 2015 के अंदर हमने को $50 मिलियन जो है कंसल्टेंट्स को दिए, मुख्तलिफ कंपनीज को जो है प्राइवेटाइज करने के लिए, जिसमें पीआईए भी शामिल था। और बिल्कुल हम सब कुछ करके बैठे थे और वन फाइन मॉर्निंग डार साहब ने हमें कहा कि जी हम तो बस अब नहीं कर सकते, प्रेशर है, पॉलिटिकल प्रेशर है, और उसके बाद हम नहीं कर पाए। इसके ऊपर मैं आपके पास आता हूं दोबारा से। हसन अयूब साहब, आप चूंकि माशाल्लाह सोशल मीडिया के स्टार भी हैं, आजकल टेरराइज भी करते हैं लोगों को दाएं बाएं। नहीं, मैं तहरीक इंसाफ वालों को टेरराइज करता हूं, उनकी सोशल मीडिया टीम को। आप तो नहीं किए उसका साथ? यार मेरे सवाल तो पहले सुन लिया करें ना, मतलब सब्र कर लिया करें। जी। आपकी नजर में प्राइवेटाइजेशन हो गई, ये अच्छा इकदाम है? एक राय ये सामने आ रही है कि इसको थोड़ा सा और मतलब बेहतर किया जा सकता था। आप के पास कोई इन्फॉर्मेशन? एक तो मिफ्ता साहब ने बताया कि प्राइम मिनिस्टर साहब और डार साहब के ऊपर होता तो उन्होंने फिर जड़ा कम जड़ा खूह खाते जाना से, लेकिन शुक्र करें कि कोई धक्का जहां से लगना चाहिए था लग गया और ये काम हो गया। आपने जो पीआईए लोगों को कराती थी, एक ख्वारी का एक अमली कोर्स होता था, अमली ख्वारी का कोर्स होता था, आपने वो किया कभी? अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नहीं मौका मैंने 2 दिन किया था फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ, पेरेंट्स के साथ, जद्दा एयरपोर्ट के ऊपर।
اور وہ بڑے ہی مطلب جو ہے نا ایک میرے پاس الفاظ نہیں ہے اس کو میں ایکسپریس کر سکوں کہ کتنی تکلیف پہنچاتا تھا یہ. میں کہتا ہوں یہ خواری جو کورس جو کرواتے ہیں مختلف لوگوں کو، پاکستانیوں کو، ٹریولرز کو، وہ خواری کورس ہی مائنس ہو جائے تو یہ اٹ سیلف ایک کامیابی ہے. رہا سوال جی، میں تو شکر ادا کر رہا ہوں الحمدللہ. دوسری بات یہ ہے کہ جی پرائیویٹ جتنی ایئر لائنز ہیں آپ دیکھ لیں کہ وہ سکسیس ماڈلز ہیں پاکستان کے اندر بھی جو آئی ہوئی ہیں. ایک اور ایئر لائن ہے، نجی ایئر لائن ہے، جو کہ مفتاح اسماعیل صاحب کے ساتھ جو پارٹی میں شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں اس کے اندر وہ بھی رن کر رہی ہیں. تو دیکھیں یہاں پر آپ سکسیسفلی اپنی ایئر لائن کو چلا سکتے ہیں بشرطے کہ آپ ایک بزنس ماڈل کے طور پر چلائیں. یہاں پر جو پی آئی اے چل رہی تھی وہ ایک بزنس ماڈل نہیں تھا، وہ بیسیکلی ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک ایسی چیز تھی جس کو ہر بندہ ایکسپلائٹ کر رہا تھا، چاہے وہ امپلائیز تھے چاہے گورنمنٹس تھیں. اور یونین بنی ہوئی تھی جی وہاں پر بھی، اور یونینز جو ہیں وہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک مافیا بن جاتا ہے. اور وہ جس طریقے سے ہڑتالیں کرتے تھے، جس طریقے سے جناب انہوں نے چیزیں کی ہیں، تو میرے خیال سے اب چیزیں بہتر ہوں گی. اب قیمت میرے خیال سے جو مل چکی ہے نا، محمد زبیر صاحب فرما رہے تھے کہ 1 روپیہ بھی مل جاتا ہے اس کا تو تب بھی ٹھیک تھا. تو مفتاح اسماعیل صاحب اس کو کباڑ کہہ رہی ہیں. میں مزمل اسلم صاحب کو سن رہا تھا، وہ بھی کہہ رہے تھے کہ مارکیٹ کی یہی قیمت بنتی تھی جو وصول کی گئی ہے. سر شکر کریں بک گئی ہے. چلے شکر کریں. یہ جو لوگ رو رہے ہیں اچھا مفتاح صاحب انہوں نے میرے خیال سے کورس نہیں کیا تھا، پی آئی اے کا ایک بڑا زبردست خواری کورس تھا، وہ کورس کے وہ کر لیتے تو یہ بات نہ کرتے. عام سوال جو ہمارے جیسے کم علم پاکستانی ہیں ان کے ذہن میں آتا ہے، جو بیچارے گلیوں میں، بازاروں میں، دیہاتوں کے اندر آپ لوگوں کو سنتے ہیں، حکومتی عہدیداران کو سنتے ہیں، وہ یہ سوال کرتے ہیں کہ شریف خاندان کا کاروبار ہے تو ماشاءاللہ ڈبل پروفٹ میں جا رہا ہے، اسی طرح ماشاءاللہ آپ کا اپنا کاروبار ہے تو وہ بھی اچھا چل رہا ہے، اسی زرداری صاحب کا جو کاروبار ہے یا ان کے خاندان کا کاروبار ہے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر وہ بھی بہترین ہے اور دباؤ کے ساتھ چل رہا ہے. اور اسی طرح سابقہ جو پرائم منسٹر ہیں بانی پی ٹی آئی، ان کے ارد گرد جو لوگ تھے ان کے بھی کاروبار بڑے اچھے چلتے تھے، کیونکہ سابقہ پرائم منسٹر کا اپنا کوئی کاروبار نہیں تھا. مجھے آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا وجہ ہے کہ جب یہی شخصیات حکومت میں آتی ہیں تو حکومتی جو کمپنیز ہیں وہ نقصان در نقصان اور اپنی کمپنیز پروفٹ دار پروفٹ، تو کہاں پہ مسئلہ ہوتا ہے؟ مطلب وہ درد دل نہیں ہوتا، خلوص نہیں ہوتا، ڈیڈیکیشن نہیں ہوتی جس کو لگا کے وہ کاروبار، حکومتی کاروبار چلنا چاہیے. یہ نجی کاری ضروری تھی، ہونی چاہیے تھی، لیکن اسی کمپنی کو جس طرح آپ نے کہا کباڑ خانہ، اگر تھوڑی سی گاڑی آپ کی پالش ہوتی، ٹائر شائر اچھے نظر آ رہے ہوتے، خاور صاحب جی یہ بھی ایڈ کریں، اسکریچ ہوتی، اور اس کے بعد گاڑی کی قیمت مفتاح صاحب اچھی لگ جانی تھی نا، تو وہ آپ نے سارے ڈینٹ شینٹ ڈال کے لائٹیں توڑ کے سب کچھ کرا کے تو آپ نے مارکیٹ میں دیا، تو جو ملا وہ مل گیا. تو چوہے صاحب بھی کس پہ کوئی ایڈ کرنا چاہتے؟ چوہے صاحب بعد میں کر لیجیے گا، پہلے اس بات کا سوال لے لیں. او جی ڈی سی جو ہے وہ سرکاری ادارہ ہے یا نہیں ہے؟ اچھا واپس آتے ہیں چوہے صاحب، میں آپ کے پاس سوال آپ کا ٹوٹلی مختلف ہے، پہلے پی اے کے حوالے سے. جی مفتاح صاحب. نہیں اسی سے جی میں چوہے صاحب آپ کا سوال سیریسلی دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ 2 ملک ہیں ایشیا میں جن کا دونوں کا نام کوریا ہے، ایک کا شمالی کوریا، ایک کا جنوبی کوریا. جنوبی کوریا ایشیا کا جاپان کے بعد سب سے زیادہ امیر ملک ہے، بلکہ اب تو اس سے بھی امیر نکل گیا ہے. اور شمالی کوریا جو ہے وہ غریب ترین ملک ہے. اس کا فرق یہی ہے کہ ایک گورنمنٹ اون کمپنیز ہوتی ہیں اور ایک میں پرائیویٹ سیکٹر ہوتی ہے. اب یہ تو دنیا کا ایک ہے نا کہ آدمی کے اپنے پیسے لگے ہوتے ہیں تو اس کی سوچ ہی اور ہوتی ہے، اس کا خلوص اور ہوتا ہے، اس کا ڈیڈیکیشن اور ہوتا ہے. حکومت پاکستان کے آپ کسی امپلائی کو نہیں نکال سکتے. سیاسی طور پہ ہر حکومت نے بھرتیاں کی ہیں جی، چاہے وہ او جی ٹی سی ہو، چاہے وہ پی آئی اے ہو، اور خاص طور پہ پی آئی اے ہو، چاہے وہ سوئی گیس کی کمپنیاں ہوں اور ڈسکوز کی کمپنیاں ہوں. ہم نے زبردستی لوگوں کو بھرتی کیا ہے، لوگوں کو نوکریاں دی ہیں، اوبلائج کی سیاسی ووٹ لینے کے لیے، جس کی وجہ سے اس سیاستدان کو تو فائدہ ہو جاتا ہے لیکن ملک کو نقصان ہوتا ہے. اب پی آئی اے کو ہم نے ٹھیک کرنے کی کوشش کی. 2013 میں یہ بات ہوئی تھی کہ گڈ پی آئی اے، پی آئی اے اور اس کو بیچ دیں، لیکن ہم نے نہیں بیچا. اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے وہ ڈار صاحب نے بھی کوشش کری اور اسد عمر صاحب نے بھی کوشش کری. ہم یہاں پہ لے آئے ہیں 600-650 ارب کا نقصان تو ابھی ہم نے اپنے پلے لیا ہے. پی آئی اے کی جو ڈیٹ آپ نے لی ہے اس پہ 60 ارب روپے آپ کو ہر سال ویسے بھی نقصان ہوگا. آپ سوچیں کہ کتنا نقصان کروایا ہے ہم نے اپنے آپ کا. اب ہماری جان چھوٹی ہے. جو میں نے کہا کہ 4 سال سے بچہ فیل ہو رہا ہے وہ پاس ہوا ہے، اس کو ہار پہناؤ اور اس کو آگے بڑھو. شکر کریں.